अस्सलाम वालेकुम। शराय दस्तूर से मैं हूँ अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी और आप हैं AQS के साथ। आज मेरे साथ एक बड़े अहम मेहमान जो हैं वो हमारे इस शो में हैं और उनका ताल्लुक़ बरतानिया से है। हमारी बहुत अच्छी कोलीग हैं, बड़ा अहम काम जो है वो कर रही हैं। आयशा गाज़ी। आयशा गाज़ी जो हैं वो डॉक्यूमेंट्री मेकर, फ़िल्म मेकर हैं और साथ साथ वकालत भी। ताल्लुक़ इनका UK से है, पाकिस्तानी हैं। तो इनसे इन्हीं के बारे में पूछते हैं। वैसे तो आप देखते होंगे कि हम ज़्यादातर अदालत और सियासत और इन मौज़ूआत के ऊपर आपके साथ गुफ्तगू करते रहते हैं, लेकिन आज ये जो है मामला थोड़ा सा मुख्तलिफ है, सोशल इश्यूज़ से मुतालिक है, इंसानी हकूक़ से मुतालिक है। आयशा गाज़ी ने अभी हाल ही में अपनी ये यहाँ पाकिस्तान में क्यों आई उस बारे में पूछते हैं, और इनकी हाल ही में एक डॉक्यूमेंट्री आई है, चेन्ड इन द वेब। अगर उर्दू तर्जमा करें तो जाल में जकड़े लोग। तो चलें उन्हीं से पूछते हैं आयशा से। आयशा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हैं? fine. आयशा पहले तो आप कुछ क्योंकि हम तो आप तो जानते हैं, लेकिन हमारे जो देखने वाले हैं उनको अगर उनकी तरफ से मैं पूछूं कि अगर आप अपना एक थोड़ा सा मुख्तसर तारुफ करवा दें कि आयशा गाज़ी कौन है। आयशा गाज़ी कौन है? इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इनफैक्ट, जिसको हम सारी ज़िंदगी एक्सप्लोर खुद भी करते रहते हैं कि हम कौन हैं। लेकिन मैं डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर हूँ, आई एम अ ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट, एंड फॉर अबाउट द डॉक्यूमेंट्रीज मैं कमर्शियल काम नहीं करती हूँ। मैं सिर्फ जो ट्रूली ह्यूमन राइट्स बेस्ड वर्क है वही करती हूँ, और उसके लिए मैंने अपना एक प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है आई रेजिस्ट के नाम से, जिसके ऊपर मैं अपनी सारी डॉक्यूमेंट्रीज अपलोड करती हूँ। और ज़्यादा मेरा फोकस जो है काम का वो कॉन्फ्लिक्ट एरियाज़ के ऊपर है, और वॉर टोन लोगों के ऊपर है, और रेफ्यूजीज़ के ऊपर है, और ऐसी ओप्रेस्ड कम्युनिटीज़ के ऊपर है जिनके बारे में आपको कभी आमतौर पर सुनने को नहीं मिलता। बिल्कुल वो मौजूद ही नहीं होती हैं जी, मेन स्ट्रीम मीडिया का। एग्जैक्टली, दैट इज़ व्हाट आई कवर। जो मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं बात कर रहा होता, मैं सिर्फ उसको फोकस करती हूँ बस। तो कितनी डॉक्यूमेंट्रीज आप बनाई हैं अब तक, और UK में ही आप बेस्ड हैं? UK कब गई, या वहीं पैदा हुई, वहीं बड़ी हुई, क्या किया आपने? राइट जी, डॉक्यूमेंट्रीज़ के हवाले से अब तक देखें 5 मेजर डॉक्यूमेंट्रीज़ मैं बना चुकी हूँ। पहली डॉक्यूमेंट्री 12 साल पहले जो मैंने बनाई थी, दैट वाज अबाउट वॉर ऑन टेरर। उसके अंदर जो ड्रोन हमलों में लोग मरते थे उसके ट्रॉमा के ऊपर थी, कि वहाँ पे जो यंग बच्चे हैं या एक मदर है, वो जब ऊपर से उनके ड्रोन गुजरा होता है तो उसकी उनकी कैफियत क्या होती है, वो सारी साइकोलॉजिकल ट्रॉमा क्या है जिससे वो गुजरते हैं, और उसका लास्टिंग इम्पैक्ट क्या है, और फिर उसका सोशल इम्पैक्ट क्या है, और वॉर की और टेररिज्म की केमिस्ट्री क्या है। दैट वाज अबाउट इट। ये मैंने तब बनाई थी जब अभी वॉर ऑन टेरर चल रही थी, और उस वक्त लोग डेयर नहीं करते थे, तो अल्लाह ने चांस दी और फाटा तक गई और ये सब कुछ किया। बड़ा वो And then- कॉन्फ्लिक्ट एरिया है, और वहाँ पे तो बड़ा जाते हुए आम आदमी को बड़ा डर लगता था। आप ये बीइंग ए वुमेन, बीइंग एक लड़की, और वो जो ना वो वहाँ पे गई है, उसने इतनी बड़ी डॉक्यूमेंट्री बनाई, जी, ये कैसे देख किया ये सारा कुछ? बस इसके लिए बस वही बात है कि वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, एंड वेयर देयर इज़ अल्लाह's विल देयर इज़ डेफिनेटली अ वे, ऑब्वियसली। तो रास्ता बन जाता है। कई दफ़ा आपको खातून होने का नुकसान भी बहुत होता है और कई दफ़ा फ़ायदा भी बहुत होता है। लेकिन ख़ासतौर पे हमारे कल्चर में, पाकिस्तान में, एनीवेयर यू गो, तो मुझे तो इस बात का फ़ायदा ही हुआ है हमेशा कि मैं खातून हूँ, क्योंकि मुझे हमेशा एक एक्स्ट्रा केयर मिलती है, एक्स्ट्रा हॉस्पिटैलिटी मिलती है। तो यहाँ पे भी इसी डॉक्यूमेंट्री के बारे में भी ऐसे ही हुआ कि एक तो ये कि आई चूज़ टू, मैं अनाउंस नहीं करती व्हेन आई डू माई वर्क, हाँ, और आई कीप वेरी लो प्रोफाइल व्हेन आई एम डूइंग माई वर्क। तो खातून होने का फ़ायदा ये होता है कि आप जो भी आपका मकामी लिबास है किसी जगह का भी, आप वो पहन लें, और अगर आपको सपोर्ट करने वाले लोग हैं तो आप खामोशी से जाके अपना काम कराते हैं। तो उस वक्त फाटा जाना भी ऐसे ही हुआ, और हो गया, और मुमकिन हो गया, और वापस भी आ गई। एंड लुक, इट्स बीन 10 years नाउ। तो कैसा रिस्पांस रहा था उसका? इट वाज अमेजिंग। हमारे यहाँ पे तो बहुत अच्छा रहा, लेकिन उसके 2 वर्जन थे, एक उर्दू और एक इंग्लिश। इंग्लिश वर्जन डिड रियली वेल, क्योंकि जो वहाँ पे ह्यूमन राइट्स सारे उनके अंदर मैंने दिखाया उसको, जो ग्रुप्स थे, कैंपेन्स थे, एंटी ड्रोन कैंपेन्स थी उन सब के अंदर। और इट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि उसकी अभी तक स्क्रीनिंग जो है वो दुनिया की डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में
جو ہیومن رائٹس کے کورسز ہیں ان کے اندر چلتی رہتی ہے. اچھا زبردست. دین آئی ورکڈ آن سرحد دا باؤنڈری لائن, دو قومی نظریہ کے اوپر میری ڈاکیومنٹری تھی, اور اس میں ہم نے 1 گھنٹے کے اندر پورے 100 years آف ٹو نیشن تھیوری کو کور کیا, اسٹارٹنگ بفور پارٹیشن کمنگ آل دا وے ٹو RSS, اینڈ دین دیر واز اے سن 47 اینڈ UK میں رہتے ہوئے. جی آئی کیم آل دا وے ہیئر, یہاں پہ آ کے ظاہر ہے بیکاز جی ہاں نہیں پلیز. آئی ہیڈ اے فیلنگ کہ وہ جنریشن جا رہی ہے جس نے پارٹیشن دیکھی ہے, اور ایک بہت بڑا یہ کویشچن جو ہے 50 سال کے بعد 60 سال کے بعد آ کے کھڑا کیا جا رہا ہے کہ جیسے اٹ واز آل یوز لیس. پتہ نہیں کیوں لوگوں نے قربانی دی تھی, بیکاز آئی ایم فرام دا فیملی جنہوں نے ساری سیکریفائس کا حصہ تھے, جو پارٹیشن اسٹرگل کا حصہ تھے, اور نہ بھی ہوں تو اسٹل آئی ہیڈ اے رسپانسبلٹی ٹو ٹیل دا ادر سائڈ آف دا اسٹوری. سو دیٹس وائی آئی ہیڈ ٹو میک اٹ کہ یہ ساری جو کنفیوژن کریٹ کی جا رہی ہے somebody has to speak about it. اور امپورٹنٹ تھنگ از دیکھیں وہ تو اتنی سینسٹیو تھی, دیٹ واز سو کلوز ٹو مائی ہارٹ کہ جتنے لوگوں کو بھی انٹرویو کی میں لسٹ بناتی تھی نا, بہت دفعہ ایسا ہوا کہ بائی دا ٹائم آئی وینٹ دیئر وہ اس وقت تک وہ پرسن اس کو ڈیتھ ہو چکی ہوتی تھی, بیکاز اٹس بین لانگ ٹائم. اینی وے اللہ ہیلپڈ, اور وہ بنی اور بڑا اچھا اس کے اوپر رسپانس آیا, اور اس کا سیکنڈ پارٹ بنایا سن 47. وہ صرف جو پارٹیشن میں میسیکر کی اسٹوریز تھیں, ہجرت کی اسٹوریز, وہ ان کے اوپر تھی. پھر میں نے روہنگیا ریفیوجیز کے اوپر کام کیا بنگلہ دیش میں کاکسس بازار میں جا کے, اس کی ڈاکیومنٹری اٹ از اسٹل سپوز ٹو بی, اس کو بھی اسکرین ہونا ہے ہمارے ایک اور فورم کے اوپر UK کے اندر. تو مطلب بہت میں تو سچی بات ہے بہت آپ سے سیکھنے کو ملے گا. چلیں میں اس طرف آتے ہیں, لیکن اب آپ پاکستان میں کس لیے آئی ہوئی ہیں اس وقت؟ پاکستان آپ کا آنا کیسے ہوا؟ ابھی میں اپنی ڈاکیومنٹری جو میری ابھی لیٹسٹ ڈاکیومنٹری ہے چینڈ ان دا ویب, جی اس کی اسکریننگ کے لیے آئی ہوں, اور اس کو وی آر اسکریننگ آل اراؤنڈ پاکستان. اینڈ دین کہاں ہوئی؟ ابھی اس کی اسکریننگ ہم نے کراچی میں کی, اسلام آباد میں کی, آج پشاور میں تھی. ٹمارو وی آر گوئنگ ٹو ملتان, اینڈ دین لاہور, اینڈ دین آئی بی گوئنگ بیک اینڈ آف فیبرری وی ول بی ڈوئنگ اٹ ان UK. وہاں پہ جو اس کا سبجیکٹ ہے اس سے ریلیٹڈ جو بھی ہماری تو کیا ہے اس کا سبجیکٹ؟ مطلب اگر آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں, جال میں جکڑے لوگ, چینڈ ان ویب. چین ان دا ویب, چینڈ ان دا ویب یہ اصل میں ڈاکیومنٹری ہے جی. انٹچبل موضوع کیا ہے تھوڑا سا اگر ہمیں بتائیں, باقی تو لوگ دیکھ لیں گے, آپ بتائیے گا, ہم اس کا لنک بھی شیئر کریں جی, تاکہ لوگ دیکھ سکیں. اٹ از اباؤٹ کانسیپٹ آف انٹچبلٹی. جس طرح ہندوازم میں ایک کانسیپٹ ہے کہ 3 کاسٹ اونچی ہیں, یہ ایک سب سے اوپر ہیں جو براہمن ہیں, اور پھر اس کے بعد نیچے 2 کاسٹ ہیں جو دے آر اوکے, براہمن, ویش, کھتری, ہاں جی بالکل. اور دین دیر از اے شودر کاسٹ, اور پھر اس کے بعد ایک پوری کاسٹ کی لسٹ ہے. ٹھیک ہے, ہمیں اب تک یہی معلوم تھا, جب میں نے اس کے اوپر ریسرچ بھی شروع کی تب بھی ہمیں یہی معلوم تھا. انڈیا میں شوٹ کی یا پاکستان؟ زیادہ تر اس کی شوٹنگ پاکستان میں, کچھ چیزیں انڈیا سے کروائی ہیں, بٹ مجھے تو ویزا نہیں دیتے نا جی وہ. اچھا. ہاں, مجھے کہتے ہیں آپ پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں, نو گو. سو اور ویسے بھی میرے اوپر بہت سارا, برٹش نیشنل, آئی ایم برٹش نیشنل, بٹ اسٹل وہ کہتے ہیں جی آپ کی چونکہ ڈوئل سٹیزن ہے. ایگزیکٹلی. سو وہاں سے کچھ چیزیں ہم نے کروائی ہیں, مطلب وی ہائڈ سم ٹیم ان دیر, لیکن موسٹ آف دا شوٹنگ ہیز بین ڈن ان پاکستان, بیکاز جو ڈاکیومنٹری کا اس کا ایک پینورامک ویو ہے وہ انڈیا کے بارے میں بھی کور کرتا ہے اور پاکستان کے بارے میں بھی. تو اس کا بیسکلی کانسیپٹ یہ تھا کہ جب بھی ان کے اندر دیکھیں اس دور میں ہم رہتے ہیں, اور اس دور میں بھی اگر اتنی بڑی تعداد میں کچھ لوگ, مور دین 25% ان انڈیا, دے آر کنسیڈرڈ انٹچبل, کہ یہ اچھوتا ہے, جس چیز کو ہاتھ لگاتے ہیں ناپاک ہو جاتی ہے. اور پھر ہماری پاکستان کے اندر بھی ہیں, ہمارے پاکستان کے اندر بھی ایگزیکٹلی. پاکستان کے اندر آپ سندھ میں جائیں, جو لو کاسٹ ساری ہمارے پاس وہاں پہ ہندو رہتے ہیں, تو وہاں پہ بھی جو براہمن ہیں ان کا یہی کانسیپٹ ہے ان کے بارے میں. سو somebody had to work on it. اور جب میں نے اس کے اوپر کام کرنا شروع کیا تو مجھے پتہ چلا کہ یہ تو بہت بگر پکچر ہے, اٹس ناٹ اے ویری اسمال تھنگ. بیکاز آئی واز ونڈرنگ کہ اتنی صدیوں کے بعد بھی ان لوگوں میں بغاوت کیوں نہیں ہوئی. دیکھیں نا, اٹس اے ویری امپورٹنٹ کویشچن کہ کب جا کے بغاوت ہوگی. اینڈ دین آئی گاٹ ٹو نو کہ بغاوت تو ہوتی رہی, 1932 میں بھی ہوئی, اور پھر اس کے بعد جو بھی خیر وہ اس وقت ان کا امبیڈکر ایک بہت بڑا نام تھا. پھر اس کے بعد آگے جا کے انڈیا پاکستان الگ ہونے کے بعد بھی ایک بہت بڑی بغاوت وہاں پہ تیار تھی 1980s میں, جب بھی ان کے تمام لو کاسٹ لوگوں نے اپنے آپ کو کمبائن کر لیا اور یہ ایک پولیٹیکل پاور بن گئے. تو پھر کیا ہوا, انہوں نے بابری مسجد کی شکل میں جو ہے نا وہ ایک الگ سے ایک نیا اینمی دے دیا. مجھے پھر پتہ چلا ریسرچ کرتے ہوئے کہ دیر از اے ہول سائیکولوجیکل فینومینا دیٹ از کالڈ فرنٹزم. اور فرنٹزم کیسے کام کرتا ہے
کہ آپ یہ کرتے ہیں کہ آپ بہت ڈفرینٹ طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں نا ان سب کو اکٹھا کر کے ان کو ایک کامن اینیمی دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, جب کامن اینیمی دیتے ہیں وہ آپس کے ڈفرینسز بھول جاتے ہیں اور ان کا سارا فوکس جو اینیمی آپ دیتے ہیں اس کے اوپر ہو جاتا ہے. سو دس از واٹ دے ڈیڈ ان بابری مسجد. بیسکلی اٹ واز فرنٹزم, کہ انہوں نے کہا یہ چھوڑو, تمہیں نہیں مل رہے رائٹس وغیرہ, تم لو کاسٹ ہو, ہم بعد میں سیٹل کریں گے. اچھا, یہ جو ایک بغاوت یا مطلب اپرائزنگ جو تھی, یہ انڈیا کے اندر وہ لو کاسٹ لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو رہے تھے؟ جی بالکل, انڈیا کے اندر لوگ نہ صرف اکٹھے ہو رہے تھے, پولیٹیکل پاور بن رہے تھے, پولیٹیکل فرنٹس بنا رہے تھے, بلکہ بغاوت کے طور پہ وہاں پہ گاؤں میں میناکشی پورم میں 800 لوگوں نے ہم اس اکٹھے. کو بغاوت کہیں گے یا اپنے حقوق کی جنگ کہیں گے؟ حقوق کی جنگ ہے نا جی, وہ بھی تو بغاوت ہے نا, کہ اٹس انف, انف از انف, وی آر اسٹینڈنگ اپ فار اٹ. 800 لوگوں نے اکٹھے وہاں پہ اسلام قبول کر لیا. اچھا جی, تو اس سے ایک بہت بڑا ایک جو ہے نا وہ سارے شیک ہو گئی برامن کے, یہ کیا ہو گیا, تو مسلمان ہونے شروع ہو گئے. سو وی ہیو ٹو کیپ دم ان دا چینز. اینڈ دین یو نو یہاں پہ ہمارے سندھ کے اندر بہت زیادہ کانسٹنٹلی یہ خبریں آ رہی تھیں فورسڈ کنورژنس کے اوپر, کہ جی جبری مذہب تبدیلی. اور تو فار دیٹ ٹائم مشہور کیس ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی ہوا تھا, بملا نہیں, رنکل کماری. رنکل کماری, جی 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 جی, آئی ول گیٹ بیک ٹو اٹ. رنکل کماری کیس کے اوپر بھی ایگزیکٹلی. تو وین آئی اسٹارٹیڈ اسٹڈنگ اباؤٹ اٹ کہ واٹس گوئنگ آن, تو مجھے پتہ چلا کہ the real story, the ground reality is totally different from what is being portrayed in fact. Reality is that کہ پاکستان میں جو فرنٹزم ہے وہ فورسڈ کنورژن کے نام پہ سامنے لایا گیا. اچھا, میں اس میں بڑی ایک آپ کو مزے کی بات بتاؤں, یو کے میں تھا, 2012 کی بات ہے یہ. تو افتخار چودھری جو ہیں وہ چیف جسٹس تھے. اچھا, وہ مجھے پتہ ہے کہ یہاں پہ عید کی نماز پڑھنے گئے تھے, تو وہاں پہ لوگ ان کے ساتھ اکٹھے ہو گئے تھے, اور وہاں پہ بہت سارے داڑھی والے لوگ ٹوپیاں پہنی ہوئی, اور وہ ان سے مل رہے ہیں نا. تو وہ وہاں 2012 میں ایک کانفرنس تھی, وہاں پہ تھے, مجھے پتہ لگا کہ وہاں پہ ہے, تو میں بھی چلا گیا وہاں. تو جب وہ اندر گئے تو باہر انڈینز کی ایک کمیونٹی مظاہرہ کر رہی تھی نا چیف جسٹس کے خلاف, اور وہ یہی فورسڈ کنورژن والا ایشو اور فورسڈ میرجز والے کو بنیاد بنا کے, اور ان کا جو پمفلٹ تھا اس کے اوپر یہ جو وہ عید ملنے والی تصویر تھی اس کو دکھا کے, اور نیچے لکھا ہوا تھا یہ وہ فلاں شخص ہے جس نے جو ایک مولوی جو کنورٹ کرواتا ہے, اور وہ اور اس طرح کا, اور وہاں پہ یہ مظاہرہ جو ہے وہ ہو رہا تھا. تو یہ مطلب میں اپنی میموریز اس طرح سے اس میں شیئر کر لی. That's very interesting. ہاں, یہ بڑا آپ کو کیا ڈیفیکلٹیز کیا پیش آتی ہیں بینگ اے ڈاکومنٹری فلم میکر اور اتنے سینسٹیو ایشوز کے اوپر؟ دیکھیں ابھی جس طرح آپ یہ بات کر رہے ہیں, اب فار ایگزامپل اف آئی ٹاک اباؤٹ دس ڈاکیومنٹری, تو میری تو فائنڈنگ یہ ہے کہ پاکستان میں کوئی فورس کنورژن نہیں ہے. دیر آر کنورژنس, اور بہت زیادہ کنورژنس ہیں سندھ میں, کیونکہ جو لوور کاسٹ ہندوز ہیں وہ اپنے آپ سے ٹیگ اتارنا چاہتے ہیں لوور کاسٹ کا, تو دے کنورٹ. بٹ دیر از نو فورسڈ کنورژن, ولفل کنورژنس ہیں. اور لڑکیاں بھی جو ہیں وہ اپنی مرضی سے شادی کرتی ہیں, لیکن اس کو فورسڈ کنورژن کا نام دیا جاتا ہے کیونکہ وہ اس طرح سے نہیں ہے کہ بہت میسو لیول کے اوپر جو نہیں ہے وہ لوگ انوالوڈ ہیں کہ اٹھا لیے. نہیں بالکل, آپ جرت نہیں کر سکتے وہاں پہ, آپ کسی کے بچی کو اٹھانے کی جرت کر سکتے ہیں؟ یہ این جی اوز کی بنائی ہوئی نہیں ہے سر, یہی تو بات ہے. اتنا وائڈلی اسپریڈ پروپیگنڈا, اتنا وائڈلی اسپریڈ, اینڈ نو بڈی بادرز کے وہ جا کے دیکھے. اور سب سے بڑا کوشچن یہ ہے کہ وہاں پہ اتنے انفلوئنشیل ہیں ہماری ہندو کمیونٹی سندھ کے اندر, تو وہاں پہ اتنی فورس کنورژن, اور جہاں پہ کے پی کے میں وہ 1% بھی نہیں ہے, وہاں پہ تو کبھی نہیں کوئی ہوئی. لاہور میں تو کبھی نہیں کوئی ہوئی, اسلام آباد میں تو کبھی نہیں کوئی, اتنی چھوٹی پرسنٹیج ہے. سب ان لوگوں نے این جی اوز نے بنایا ہوا ہے, کیونکہ انہوں نے ایک اینمی کریٹ کرنا تھا, اور وہ یہاں پہ بھی مسلمان ہیں. یہاں پہ وکٹم کارڈ کھیل کے. اب مشکل کیا ہوتی ہے, دیکھیں جس نیریٹیو کے اوپر میں بات کرتی ہوں وہ پاپولر نیریٹیو نہیں ہوتا. اب دس از ناٹ اے پاپولر نیریٹیو کہ دیر از نو فورسڈ کنورژن. سو وین آئی گو دیر اینڈ آئی ٹرائی ٹو میٹ پیپل اینڈ ٹاک اباؤٹ اٹ, تو لوگوں اینڈ ڈاکیومنٹڈ, دیٹ از دا موسٹ ڈیفیکلٹ بٹ, کہ پیپل ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک ٹو می بیکاز ان کو ہوتا ہے کہ وائی ڈز شی وانٹ ٹو ٹاک ٹو می. سو دیر از سم تھنگ جو ہمارے نیریٹیو کے, ہاں پتہ نہیں کون ہے, ایگزیکٹلی کرنے آئی ہے, یہ ہے ایگزیکٹلی. اینڈ دین دیر آر سیفٹی کنسرنس, آبویسلی دیر آر سیفٹی کنسرنس. آپ کو پتہ ہے کہ سندھ میں جو ہے پولیٹیکل سچویشن بھی, اور خاص طور پہ انٹیریئر سندھ کے اندر اٹس ناٹ ویری مچ ایڈوائزبل کہ آپ یو جسٹ ایکسپلور ایوری تھنگ. اچھا, یہ تو وہ ہو گئی کہ آپ انسانی حقوق سے متعلق اور
सच की तलाश में, खोज में, जिन लोगों को कोई नहीं पूछता उनको डॉक्यूमेंट कर रही हैं, और उसके पीछे रीजंस जो हैं वो देखी जाती हैं। मैं 2002 में मैंने भी एक डॉक्यूमेंट्री की थी जियो टेलीविज़न के लिए, ये सरबजीत सिंह के ऊपर, वो जो अच्छा। थे। तो मतलब है कि मुझे बताना पड़ा था कि मैं इस पे स्टोरी करना चाहता हूँ, क्यों करना चाहता हूँ, और उसके लिए रिसोर्सेज और फंड्स चाहिए, उसके लिए लॉजिस्टिक्स चाहिए, ये सारा कुछ ही एक एक्सपेंस है। मेरी तो जियो की ऑर्गेनाइजेशन थी, उसने तो वो बर्दाश्त किया। आप जब इस तरह का कोई टॉपिक चूज़ करती हैं, कैसे करते हो? मतलब ये हमारे देखने वाले या जर्नलिज्म के शोबा से या लोग, मैं उस नुक्ता नज़र से आपसे पूछ रहा हूँ, तो फाइनेंसिस कैसे करती हैं? मतलब आप बहुत अमीर खातून हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इतना हूँ कि कुछ ना कुछ अफोर्ड कर सकती हूँ इसमें से खुद कंट्रीब्यूट करना। और जब भी मैं किसी तो डॉक्यूमेंट्री का इरादा करती हूँ तो सबसे पहले मैं अपने पॉट में से कॉन्सेप्ट पेपर बनता होगा। जी कॉन्सेप्ट तो ज़ाहिर है अभी एक आता है आपके दिल में ख्याल कि दिस इज़ व्हाट आई वांट टू डू, एंड देन आई थिंक कि ये पॉसिबल है या नहीं है पॉसिबल, इन अ वे नॉट इन टर्म्स ऑफ रिसोर्सेज लेकिन ह्यूमन रिसोर्सेज के जहाँ तक एक्सेसिबिलिटी होनी चाहिए वहाँ पे कौन साथ जाएगा, ये कैसे मुमकिन होगा सेफ्टी वाइज। जहाँ तक बात आती है फ़ंड्स की तो हमेशा हर उसके अंदर हमेशा पहले मैं अपने पॉकेट में से निकाल के एक सर्टेन परसेंटेज टेबल पे रखती हूँ कि इफ़ ये मेरा काम है, आई वांट टू डू इट, किसी ने इसका ठेका नहीं लिया, सो आई हैव टू पुट द फर्स्ट कंट्रीब्यूशन। पहली डॉक्यूमेंट्री में मुझे बहुत मुश्किल हुई थी। इट वाज ऑल सेल्फ फंडेड, सफरिंग इन साइलेंस जो मैंने ड्रोन अटैक्स के ऊपर बनाई थी, बिकॉज तब तक किसी मेरे पास कोई बैकग्राउंड नहीं था काम का, नोबडी न्यू मी, लेकिन तब भी लोगों ने मेरे साथ वॉलंटियर किया। उसके बाद से अल्हम्दुलिल्लाह अब तक इतनी अल्लाह का शुक्र है बहुत, और हमारे लोगों की बड़ी मेहरबानी, और बड़े प्यारे लोग हैं जी हमारी कंट्री के। आप यकीन करें कि मैं जो भी काम करती हूँ मुझे साथ वॉलंटियर्स मिल जाते हैं। मैंने यहाँ से कश्मीर तक जाना है तो मुझे कार विद ड्राइवर विद पेट्रोल मिल जाती है। बहुत सारी एनजीओज़ कर देती हैं, कभी अल मुस्तफ़ा कर देती है, कभी अल खिदमत कर देती है, कभी अल हिजरा कर देती है, कभी कोई ना कोई मुझे सपोर्ट कर देता है, दार अरकम वाले कर देते हैं, कोई भी, मतलब देर आर सो मैनी पीपल। कुछ इंडिविजुअल्स कर देते हैं मेरे साथ हमेशा। आज तक कैमरामैन जो है वो ज़्यादातर वॉलंटियर्स जाते हैं जो यंग पीपल हैं, दे सी माई वर्क और कहते हैं जी हम आपके साथ चलना चाहते हैं। सो दिस इज़ द ब्यूटी ऑफ दिस कंट्री, और कहीं पे भी अजनबियत नहीं होती, दे वर्क लाइक अ फैमिली। सो दिस इज़ सो ब्यूटीफुल। और अगर तब भी उसके बावजूद कुछ चीज़ें रह जाती हैं तो आई आस्क फॉर फंडिंग। जिस तरह यूके में भी तो बहुत सारे ऐसे इदारे हैं, या उनके साथ आप मिलके कभी यूके में कैसे, मतलब जी उनको कन्विंस कैसे करते हैं? जाहिर है कोई, इफ समबडी इज गोइंग टू पुट मनी, तो पहला तो होगा ना कि यार मेरे इस पैसे का करना क्या, आपने किसी की जेब जितना से पैसा निकलवाना, मुझसे आठ। नहीं, इसीलिए मैं पैसे नहीं निकलवाती, मैं स्किल निकलवाती हूँ। मैं कहती हूँ मुझे पैसे नहीं चाहिए, आप स्किल दे दें। अगर कोई एडिटिंग कर सकता है तो वो मेरे लिए एडिटिंग कर दे, अगर कोई कैमरा वर्क कर सकता है वो उसके लिए वॉलंटियर कर दे। सो बेसिकली जितना काम होता है वो मैं डिस्ट्रीब्यूट कर देती हूँ कि चलें ठीक है, ये इतना वर्थ ऑफ वर्क जो है ना एडिटिंग का, फॉर एग्जांपल ये आप ले लें। सो दिस इज़ हाउ आई डिस्ट्रीब्यूट इट। और अगर कोई भी नहीं करता तो मैं खुद कर लेती हूँ, बिकॉज आई कैन डू एवरीथिंग माई सेल्फ। आई कैन डू तो वीडियोग्राफी, आई कैन डू एडिटिंग, मेरे पास अपना सारा अपना वन मैन आर्मी की तरह आई हैव डन सरहद वॉज माई ओन प्रोडक्शन। आई उसका एवरी सिंगल क्लिप मेरा अपना बनाया हुआ है, उसका सारी एडिटिंग मेरी अपनी की हुई है, बिकॉज आई हैड नो फंडिंग। बहुत उसके लिए जो है एक स्क्रीनिंग के लिए मुझे फंडिंग मिली थी तो कोविड आ गया एनीवे, लेकिन आई हैड टू डू एवरीथिंग माई सेल्फ एंड इट्स अ ब्यूटीफुल डॉक्यूमेंट्री। हाँ, तो ये तो मतलब बहुत ज़बरदस्त है। अगर मैंने डॉक्यूमेंट्री बनानी हो तो मुझे क्या करना चाहिए? इरादा, इसके अलावा इरादा तो हो गया, तो अब बस इरादा हो गया तो चल पड़े, जहाँ पे रास्ता होगा वो आपको नज़र आ जाएगा। अगर अल्लाह की विल होगी खुद ही रास्ते खुलते जाते हैं। नहीं, टॉपिक भी तो देखना होता ना, कौन सा टॉपिक है। अच्छा, ये आपके इंटरेस्ट की बात है, आपकी रिसर्च है, आप रिसर्च के बाद अ, देख के कोई एक वाक़या भी जो है वो इंसान को, मतलब हम चलते फिरते जो है वो हम देखते हैं, वैसे हम हर चीज़ के अंदर एक कहानी है। फुटपाथ के ऊपर अगर एक पत्थर पड़ा हुआ है, मैं उस पत्थर को देखूं, यार ये पत्थर कहाँ से, और उसकी तहकीक में निकलूं, और उसके ऊपर भी लोगों ने बहुत खूबसूरत काम किए हुए हैं। वेरी ट्रू। हाँ। देखिए मैं इसको किस तरह से असरटेन करती हूँ मुझे क्या करना है। मेरे साथ एक प्रॉब्लम है विच इज़ इररेजिस्टिबल प्रॉब्लम विद मी, कि इफ़ आई सी समथिंग इज़ रॉन्ग आई कैन नॉट, मैं मुंह बंद नहीं रख सकती।
اور میں نے ساری زندگی اس کی جو ہے نا مجھے سزا ملی ہے. آپ یقین کریں کس کی طرف سے؟ ہر ممکن طرف سے میں نے اپنی اسٹوڈنٹ لائف میں اتنا ٹائم کلاس روم کے اندر نہیں گزارا ہوگا جتنا دروازے کے باہر کھڑے ہوئے گزارا کہ چلو باہر نکلو, باہر کھڑے ہو جاؤ. اچھا, اب یہ آپ نے خود ہی ذکر کیا ہے اس کا, تو اسٹوڈنٹ لائف کچھ اپنے بارے میں تو آپ نے بتایا نہیں کہ کیسے اسٹارٹ کیا, کیا ایجوکیشن ہے, کہاں سے تعلیم حاصل کی؟ انیشلی میرا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ میڈیکل مولیکولر بایولوجی میں تھا, اینڈ دا سبجیکٹ واز ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ. آئی لوڈ اٹ ٹو دا کور. بٹ ود دا پیسج آف ٹائم دو ایک باتیں ہوئی. ایک تو ایک فیملی تھی ظاہر ہے ساتھ, تو مجھے لگا کہ میں فل ٹائم اس میں جاب نہیں ملتی مولیکولر بایولوجی میں. سو آئی تھاٹ کہ فیملی اگنور ہو جائے گی, سو آئی ہیو ٹو چوز بٹوین ون, اینڈ آئی چوز دا فیملی. اور ساتھ ساتھ پھر میں نے ڈاکیومنٹری فلم میکنگ لرن کرنی شروع کر دی. سو آئی سوئچ ٹو, مجھے اس میں یہ زیادہ اچھا لگا بیکاز اٹ واز مور کلوز ٹو مائی ہارٹ. مجھے لگا کہ اس میں لائف سے ریلیٹڈ زیادہ ہے. تو پھر ڈاکیومنٹری فلم میکنگ, بریکنگ نیوز والا جو ہے وہ کھانچا بھی نہیں ہوتا. نہیں, یو کین جسٹ ریسرچ اینڈ یو کین جسٹ ڈو. آپ ایک کتنے عرصے میں ایک ڈاکومنٹری کمپلیٹ کر لیتے ہیں؟ یہ آپ نے کی کتنے عرصے میں؟ سرحد کیسے کی؟ سرحد کو تو 4 سال لگ گئے بیکاز آئی ہیڈ نو ریسورسز. اور پھر آپ کی ظاہر ہے ریسرچ کے اوپر آپ اکیلے کر رہے ہوں تو آپ کو سارا میٹیریل پڑھتے بھی اتنا ٹائم لگ جاتا ہے. یا تو آپ کے پاس ہونا کہ بھائی آپ 5 لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کر دیں, آپ یہ سب پڑھ کے مجھے اس کے بلٹ پوائنٹس دے دیں. لیکن وہی بات ہے کہ اگر میری لائبریری ہو تو میں وہ پرسن ہوں, کسی کو بک نہ جاری کروں, میں سب کچھ خود پڑھوں گی. اس لیے ٹائم لگ جاتا ہے. اور پھر آپ کے پاس ریسورسز نہیں ہوتے تو یو جسٹ ویٹ فار یور پاکٹ ٹو فل اگین اینڈ دین یو کین اسٹارٹ اگین. تو اٹ ڈپینڈس. اس ڈاکیومنٹری کو تو اتنا زیادہ وقت نہیں لگا, 6 مہینے میں ہی مکمل ہو گئی فرام لیکن ریسرچ پہ ظاہر ہے کہ وقت لگتا ہے بہت. ونس دا ریسرچ از ڈن, ون یو آر کلیئر کہ کیا مجھے کہنا ہے اور یہ مجھے کرنا ہے, دین یو کین جسٹ گو ہیڈ ود اٹ. عائشہ بہت شکریہ آپ کا. تھوڑا سا ہمارا ٹائم کا ایک تھوڑا سا بنا, تو آپ سے گفتگو کرنے کا بہت مزہ آ رہا تھا, لیکن ظاہر ہے تو آج عائشہ غازی سے آپ سے ملاقات کرانے کا مقصد یہ تھا کہ کس طرح سے لوگ کتنا سیریس اور سنجیدہ کام جو ہے وہ کر رہے ہیں. تو میری آپ سے ضرور گزارش ہے کہ آپ یہ ڈاکومنٹری دیکھیے گا, اور میں عائشہ سے چاہوں گا کہ اگر وہ اپنا اس کا ڈاکومنٹری کا لنک ہمارے اس پہ شیئر کرنا چاہیں تو وہ پھر ہم اس کو بھی شیئر کر دیں گے. ادروائز جو ہے وہ لکھ تو ہم سکتے ہی ہیں کہ آپ کہاں جا کے ان کی ڈاکومنٹری جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. شرائع دستور سے عبدالقیوم صدیقی کو AQS لائیو سے اجازت دیجیے. اور ہاں, آپ کو ہمارا یہ پروگرام کیسا لگا اس کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ نے